پشاور سے سوات جانے کے لیے خیبر پختونخوا حکومت کا تیز ترین سفر کا منصوبہ پائے تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ 81 کلومیٹر طویل سوات پشاور ایکسپریس وے اسلام آباد موٹر وے پر موجود کرنل شیر خان انٹرچینج سے شروع ہو کر چکدرا تک مکمل ہو چکا ہے۔ ایکسپریس وے کے راستے میں دوبیان، اسماعیلا، بخشالی، کاٹلنگ اور چکدرا کے مقامات پر انٹرچینج بنائے جا چکے ہیں۔ الڈن اور پلئی کے مقام پر 2 کلومیٹر طویل ٹنلز تعمیر ہونے کے آخری مراحل میں ہے۔ اس ایکسپریس وے کی چوڑائی 80 میٹر ہے۔ شارا پر کرنل انٹرچینج سے چکدرے تک کا فاصلہ 45 منٹ میں طے ہوگا۔ اس شارا پر یومیہ 18 سے 20 ہزار گاڑیاں سفر کیا کریں گے۔ اس منصوبے پر 35 ارب روپے لاگت آئی ہے۔ سواتی عوام کا کہنا ہے کہ اس منصوبے کا فائدہ نہ صرف سوات بلکہ پورے ملاکن ڈویژن کو ہوگا اور طویل سفر اب منٹوں میں طے ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ صوبائی حکومت کا یہ منصوبہ ہمارے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ 35 ارب کی لاگت سے بننے والا صوبائی حکومت کا یہ منصوبہ جہاں عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرے گی، وہی روزگار کے مواقع بھی بڑھیں گے، جس سے ملکی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہوگی۔